अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही करा ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। गाँव में मौजूद हूँ और अपनी फेवरेट जगह पे आया हूँ, लेकिन अभी मैं ये नहर के किनारे ही खड़ा हूँ। यहाँ पे वैसे मैंने यहाँ से जाने की कोशिश की, लेकिन घास बहुत ज़्यादा है और मौसम भी ऐसी है कि कुछ चीज़ वगैरह ही ना काट ले। तो ये जड़ी बूटियाँ बहुत ज़्यादा है, लेकिन तो लोग उस साइड पे नहीं जाते। ये आपके सामने कितना गंद आ रहा है इसमें। लेकिन वैसे मेरा आज ये इरादा था सुबह दरियाए रावी के पास जाने का, लेकिन मुझे वहाँ पे एक तो सुबह मौसम भी बहुत गर्म था और गर्मी की वजह से बिल्कुल दिल नहीं चाहा। पिछले दिनों में बारिशें होती रही हैं तब मौका नहीं मिला, और आज जब मौका मिला तो गर्मी इतनी शदीद थी कि बिल्कुल भी सुबह घर से निकलने को दिल नहीं करता। इस वक्त ये मौसम थोड़ा ठंडा हो जाता है तो इस वजह से फिर बंदा बाहर निकल आता है, इस चीज़ों को इंजॉय कर लेता है। तो ये आप ये मेरी जगह भी देख सकते हैं, ये मच्छरों ने बनाई हुई है। जब ये खुश्क होती है तकरीबन ये जनवरी में या दिसंबर में ये खुश्क हो जाती है नहर, तो यहाँ पे लोग ठेका ले लेते हैं फ़िश वगैरह पकड़ने के लिए। तो लोगों ने काफ़ी सारी जगह ये बनाई होती है, यहाँ पे भी लोगों ने जाल लगाया होता है, तो यहाँ पे वो सारी रात बैठ के इसका इंतज़ार करते हैं। लेकिन मैं एक चीज़ नोट कर रहा था कि ज़ात खुद अगर मैं खुद अपना तजर्बा बताऊँ तो ये चीज़ है कि मुझे ना पानी से वैसे बहुत ज़्यादा शदीद डर लगता है। इस तरह के पानी से अगर मैं ज़्यादा देख लूँ तो मेरा वैसे सर चकराने लग जाता है। और पानी है भी अल्लाह की नेमत ही है, लेकिन मैं इस तरह ज़ुबान तो इस तरह के लफ्ज़ तो नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन ज़ालिम इस तरह है कि अगर आपको एक दफ़ा अपने अंदर दबोच लेती है फिर आपकी जान नहीं छूटती। जब आप बंदे की सांस रुक जाती है फिर ये आपको छोड़ती है। और ये नहर, ये पीछे मैं शायद दिखा सकूं, वो गांव का पुल शायद आप लोगों को नज़र आए यहाँ से ऐसे। तो वहाँ पे लड़के नहाते हुए, पता नहीं कितने लड़के इसमें डूब चुके हैं जिनका आज तक कोई पता ही नहीं चला। गलती हमारी अपनी है, इतनी बड़ी नहर है, इसमें कौन चलो अगर आपको क्या नाम है स्विमिंग वगैरह आती है फिर भी एहतियात तो करनी चाहिए। ये तो ये नहीं चीज़ समझ कि ये कोई जानवर है या इंसान है या कोई पत्थर है, ये तो अपने आप में हर चीज़ निगल लेती है। तो वही चीज़ मैं अभी बैठ के वही चीज़ गौर कर रहा था कि यार ये कितने नौजवान निगल चुकी है जिनका आज तक पता नहीं चला है। मैं अपने गांव की बात कर रहा हूँ कि हमारे गांव के नौजवान काफ़ी सारे नौजवान इसमें डूब चुके हैं। तो ऊपर जाके बाकी गपशप लगाते हैं। आज जो मैं बात करना चाह रहा था, ये आप ऊपर तस्वीर देखें, ये पिछले हफ्ते तकरीबन ये चीज़ आप लोग भी कहेंगे तो खाना है, लेकिन ये चीज़ मुझे तकरीबन 23-24 साल बाद नसीब हुई है। ये आप देख रहे हैं रोटी पड़ी हुई है, रोटी के साथ दाल माश, और दाल माश के बाद लस्सी, और लस्सी के साथ जो सफ़ेद नज़र आ रहा है वो मक्खन है। घर का मक्खन, घर की लस्सी, वो भी प्योर। ये तकरीबन कितने साल बाद, 23-24 साल बाद ये चीज़ हमें नसीब हुई है। और मैंने कहा इस चीज़ को मैं ज़रूर हाईलाइट करूँगा। वो इस वजह से को ये 23-24 साल पहले जब हमारी ओए ख्याल भी रखना पड़ता है, तो हमारी भैंस से हुआ करती थी, 2 भी रखी हुई थी दादाजी के वक्त में। लेकिन दादाजी की जो डेथ हुई मेरे, वो तकरीबन सन 2013 में उनकी डेथ हुई। तो उसके बाद ये चीज़ें रखने का मौका नहीं मिला। उससे पहले भी ये चीज़ें काफ़ी टाइम पहले ही ख़त्म हो गई थी, लेकिन अभी 23-24 साल बाद अल्लाह ताला ने अपनी भैंस दी। ये 2 हफ्ते पहले घर वालों ने ख़रीदी, लेकिन अभी हम खुद घर में नहीं पाल रहे हैं क्योंकि कोई पालने वाला तो है नहीं। तो किसी के पास सिर्फ आई है, वो देखभाल वही करते हैं। सुबह का दूध उनका होता है और शाम का दूध हमारा आता है। फिर जो हमारा दूध आता है 4-5 किलो होता है, तो वो हम दही जमा लेते हैं। दही के बाद फिर लस्सी, मक्खन, ये बाकी जो चीज़ें, उस पर मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं उतना ही कम है। यहाँ पे ये चीज़ें, मेरा बताने का मकसद ये है कि जब 23-24 साल पहले ये चीज़ें अल्लाह ने दी थी तो आप यकीन करें हम नाशुक्री करते थे। जब भी मुझे भी याद है, इतनी होश थी हमें जब मक्खन, दही, लस्सी वाफिर मकदार में होती थी घर में। तब तो हमारे घर के अफराद भी इतने ज़्यादा नहीं थे और लड़कों में, बच्चों में भी सिर्फ मैं ही था। तो ये चीज़ें वाफिर मकदार में
ملتی تھی صبح شام ہر وقت، دیسی گھی، مکھن، دہی، گھر کی لسی. لیکن ہم اتنی ناشکری کرتے تھے کہ جب بھی ہمارے سامنے رکھ دیا جاتا ہے یہ چیزیں تو ہم یہ کہتے تھے کہ روزانہ ہمیں یہی کھانے کو دیتے ہو. ہم اللہ معاف فرمائے ہم بے قدری ان کی کرتے تھے، ناشکری کرتے تھے کہ ہمیں سالن ہی چاہیے، ہم نے سالن ہی کھانا، یہ چیز ہم نے نہیں کھانی ہے، نہ ہی کبھی آپ ہمارے سامنے یہ چیزیں رکھنا. وہ ہم ناشکری اور بے قدری کرتے رہے، اس کا انجام پھر یہ ہوا. پھر اللہ تعالیٰ بھی آزماتا ہے انسان کو، بتاتا ہے کہ میری نعمتوں کی قدر کیا ہوتی ہے. اس کے بعد وہ چیزیں ہم سے اتنی دور ہوئی، وہ چیز دیکھنا بھی ہمیں پیور مکھن اور لسی گھر کی بنی ہوئی اور دہی یہ دیکھنا بھی ہمیں نصیب نہیں ہوئی. بازار سے تو ہر چیز مل جاتی ہے لیکن بازار میں یا فیکٹری کی چیزیں تو آپ کو پھر بھی وہ پیور نہیں ملیں گی. تو وہ چیز آج 23-24 سال بعد یہ اب جیسے میں نے آپ کو پہلی تصویر میں دکھایا، یہ دیسی مکھن اور ساتھ میں لسی گھر کی، تو میں نے اللہ کا بڑا شکر ادا کیا. اور ویسے بھی ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. جو دیا اس پہ بھی اللہ کا شکر، جنہوں دیا اس پہ بھی اللہ کا شکر، اس میں بھی اللہ کی کوئی حکمت ہوگی. تو یہاں پہ میں کہوں گا کہ جو بھی آپ کو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے، کم دے رہا ہے زیادہ دے رہا ہے، اس پہ ناشکری نہیں کرنی چاہیے. جتنی بھی ہم شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ ہمیں مزید زیادہ دے گا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر ہم شکر ادا کریں گے تو وہ چیز میں ہمیں اضافہ ہی ضرور ہماری اس چیز میں اضافہ ہوگا. اس چیز میں اضافہ ہو یا نہ ہو لیکن اللہ تعالیٰ خوش ہوگا اور اس کے بدلے ہمیں اس سے بھی بہتر چیز ہمیں عطا کرے گا. تو اس لیے کسی چیز کی ناشکری نہیں کرنی. اور اس چیز کو آپ لوگوں نے بھی نوٹ کیا ہوگا، کوئی فنکشن وغیرہ ہو، کوئی شادی وغیرہ ہو، کوئی غم خوش میں یہ کھانے وغیرہ کا جو سین ہوتا ہے اور لوگ جو اس وقت وہاں پہ جو بے قدری ہوتی ہے شادی وغیرہ میں آپ چلے جائیں. میں بطور ایک گاؤں کا میں یہ چیز سمجھتا تھا کہ شاید یہ چیز صرف ہمارے گاؤں والوں میں پائی جاتی ہے کہ کھانے پینے کی ناشکری اور ناقدری ہم کرتے ہیں. لیکن یہ میں شہر میں 12-13 سال سے ان چیزوں کو میں نے بڑا نوٹ کیا. آپ جہاں بھی جائیں گے ہر جگہ بے قدری اور ناشکری اتنی شدید ہے کہ بندہ سوچ نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اگر وہی رزق جس کے لیے انسان سارا دن انسان صبح سے لے کے شام تک ذل و خوار کس لیے ہوتا ہے، اس پیڑ کے لیے ہوتا ہے نا، رزق کے لیے ہوتا ہے. لیکن اگر ہم اس کی ناشکری اور بے قدری کریں گے تو آپ خود سوچیں اگر اللہ تعالیٰ وہ ایک رزق اپنا تھوڑا سا ہم سے روک لے تو آپ خود سوچیں ہم تڑپیں گے. تو وہ چیز اس چیز کی بھی آپ نے بالکل احتیاط کرنا ہے. آپ جہاں بھی جائیں، کوئی فنکشن ہو، کوئی شادی ہو، تو کھانا اتنا لیں جتنا آپ کھا سکتے ہو. 50 دفعہ لے لو وہ بیسٹ ہے، لیکن یہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ نے کھانا لے لیا، پلیٹ فل بھر دی ہے اور کچھ لقمے کھائیں اس کے بعد وہ ٹیسٹ نہیں لگا، وہ ضائع، وہ دوسری ڈش کی طرف چلے گیا. آپ تھوڑی ڈش لو، ایک دفعہ نہیں 50 دفعہ لو، لیکن اتنا لو جتنا آپ کھا سکتے ہو، ضائع نہ ہو. یہ نہیں سوچنا کہ شادی ہے ہر چیز وافر مقدار میں پڑی ہوئی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں، یہ ناشکری اور ناقدری ہے اور اللہ تعالیٰ اس چیز کی ہمیں ویسے بھی توبہ کرنی چاہیے اور اگر آئندہ میں اس چیز کا ہمیں احتیاط کرنا چاہیے. ایک دن میں آفس میں ایسی کچن میں چلا گیا چائے بنانے کے لیے، تو وہاں ڈسٹ بن میں کسی نے روٹی پھینکی تھی. میں نے وہ روٹی نکال کے ایک سائڈ پہ رکھتی اور میں نے ٹی بوائے کو کہہ دیا کہ آپ نے اس ڈسٹ بن میں دوبارہ نہیں پھینکی. وہ کہہ رہا، اس نے کہا کہ میں نے نہیں پھینکی، کسی بندے نے کسی امپلائی نے پھینکی ہے، میں خود بھی ان چیزوں کے خلاف. میں نے کہا یار میں نے یہ روٹی نکال دی ایک سائڈ پہ، آپ اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر دیں، یہ باہر رکھ دیں، یہ جتنے بھی پرندے وغیرہ ہیں وہ کھا لیں گے. پھر اس نے جو بھی ہے اس نے ویسے ایسا ہی کیا. وہ ماشاء اللہ ایک سمجھدار بندہ ہے اور اکثر وہ پرندوں کے لیے پانی بھی اس نے رکھا ہوتا ہے، 24 گھنٹے وہ پانی اس نے وہ رکھا ہوتا ہے ٹھنڈا ہے اور پرندے وہاں سے پیتے. تو میں یہی کہوں گا کہ روزی روٹی کمانا بڑا مشکل ہے. یہ جب بندے کی ذمہ داری سر پہ آتی ہے، بندے پہ ذمہ داری آتی ہے، وہ جب خود کمانے شروع کر دیتا ہے نا، تب بندے کو پتہ لگتا ہے کہ روزی روٹی کیا چیز ہوتی ہے، کمانا کتنا مشکل ہوتا ہے. تو ان چیز کی بے قدری اور ناشکری نہ کرے، اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان حالات میں بھی اپنا رزق ہمیں دے رہے. اتنا ہم گناہ گار ہے، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ اپنا رزق ہم سے نہیں روکتے. تو امید ہے کہ آپ سب اس چیز پہ عمل کریں گے اور دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. تو ابھی جانے کا سین بن رہا ہے کیونکہ دوستوں کی کال آئی. اب دوستوں سے ویسے مل کے بھی آیا میں نے، ویسے بہانے میں یہاں تک آ گیا ہوں. میں کہ چلو ایک ویڈیو بنا لیتا ہوں. تو کھانے پینے کا پلان ہے کہیں جانے کا باہر، تو انہوں نے کہا کہ مغرب کے بعد ہم نے جانا ہے. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں تب تک واپس ہو کے آتا ہوں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں.